بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت أحق من لقيت وأحق من ربي وأنشر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسى من أعطى. اللهم أنت الملك لا شريك لك والفرد لا ند لك، كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك، تطاع فتشكر وتعشر فتغفر، أقرب شهيد وأدنى حفيظ، قلت دون النفوس وأخذت بالنواسي وكتبت الأعشار ونسخت الأعجال، القلوب لك مفضية والسر إنك علانية، الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت، والدين ما شرعت والأمر ما قضيت، والخلق خلقك والعبد عبدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم، وأنت الله الرؤوف الرحيم، وأنت الله الرؤوف الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعلنا نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله، واجعل الأنبياء كلهم خيرا، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لي ولوالدي، اللهم اغفر لي ولوالدي، واغفر يا رب لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اشرح صدورنا للإسلام، اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين، اللهم اجعلنا من الراشدين، اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم أقبل بقلوبنا إلى دينك، اللهم أقبل بقلوبنا إلى دينك، اللهم أقبل بقلوبنا إلى دينك، وأقبل بقلوب جميع المسلمين إلى طاعتك. اللهم إن قلوبنا ونواشينا وجوارحنا بيدك، لم تملكنا منها شيئا، وإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، اللهم أنت خير من زكاها، أنت ولينا ومولانا. اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور نفوسنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا مقلب القلوب، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم إن قلوبنا ونواشينا وجوارحنا بيدك، لم تملكنا منها شيئا، وإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل، اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.
الآخرة. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين. اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين. وآتنا أفضل ما تؤتي الناس من المال والأهل والولد غير ضال ولا مضل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا تنزلنا صالح ما أعطيتنا. ربنا زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وآتنا ولا تحرمنا. اللهم آتنا أفضل ما تؤتي بارك الصالحين وآتنا أفضل ما تؤتي الناس من المال والأهل والولد غير ضال ولا مضل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا منهم. اللهم اجعلنا منهم. اللهم اجعلنا منهم. اللهم أيد الإسلام وأنصاره. اللهم أيد الإسلام وأنصاره. اللهم أيد الإسلام وأذل الشرك وأشراره. اللهم أذل الشرك وأشراره. اللهم أذل الشرك وأشراره. اللهم إنا نجلوك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجلوك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجلوك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. واحفظنا المسلمين من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم احفظنا المسلمين. اللهم احفظنا المسلمين من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم من أراد بالإسلام خيرا وبالمسلمين خيرا ووفقه كل خير. ومن أراد بالإسلام شرا وبالمسلمين شرا. اللهم خذهم أفضل ذي مقتدر. اللهم خذهم أفضل ذي مقتدر. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. فاطر السماوات والأرض أنت ولينا في الدنيا والآخرة. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. غير خزايا ولا ندامى ولا مفتونين. اے اللہ ہماری مغفرت فرما. اے اللہ ہماری اور پوری امت کی پوری مغفرت فرما. پوری امت سے درگزر فرما. امت پر سے اپنی ناراضگی کو اٹھا لے. اے اللہ امت پر سے اپنی ناراضگی کو اٹھا لے. امت کو اپنے رضا والے راستوں پر قائم فرما دے. اے اللہ امت کو اپنے رضا والے راستوں پر قائم فرما دے. اے اللہ امت کو اپنے رضا والے راستوں پر قائم فرما دے. امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے. اے اللہ امت کی صلاحیتوں کو برباد ہونے سے بچا لے. امت کے مالوں کی امت کے جانوں کی امت کے آبروں کی امت کے دین کی ان کے معاشرت کی. اے اللہ اس ملک میں خصوصاً وہ سارے عالم میں عموماً اس کی پوری پوری حفاظت فرما. پوری پوری حفاظت فرما. پوری پوری حفاظت فرما. پوری پوری مدد فرما. اس سارے کام کے لیے اللہ اس امت کو وجود دیا گیا ہے. پوری کی پوری امت کو اس کام کی طرف متوجہ فرما دے. اے اللہ پوری امت کو اس کام کی طرف متوجہ فرما دے. جتنی دینی محنتیں ہو رہی ہے اے اللہ ان دینی محنتوں کو قبول فرما. جماعتوں کی نقل و حرکت کو خصوصی طور پر اے اللہ قبول فرما کر پورے عالم میں حق اور ہدایت کو عام فرما دے. اے اللہ ان محنتوں کو نقل و حرکت کو تیرے بندے دور دراز اپنی پوری کمائیوں کے ساتھ اے اللہ اپنی قربانیوں کے ساتھ دنیا میں جا رہے ہیں. اے اللہ ان کو جانے کو قبول فرما. ان کے نکلنے کو قبول فرما. ان کے فتنے چلنے کو ان کی محنتوں کو ان کی دعاؤں کو قبول فرما. اور قبول فرما کر حق
اور ہدایت کو جو نے فرما دے حق کے فیصلے فرما دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو ہماری زندگیوں میں زندہ فرما دے آپ کی سنتوں کا اتباع ہم کو نصیب فرما دے آپ کے دین کی پیروی کرنا ہم کو نصیب فرما دے ایک ایک امتی کو اس کام کے لیے قبول فرما اے اللہ کسی کو بھی محروم نہ فرما کسی کو بھی محروم نہ فرما مکاتب کو مدارس کو دینی مدارس کو اے اللہ اپنی مدد سے مالا مال فرما مخلصین کو مستخلصین کو اے اللہ اپنے کاموں کے پر جمع فرما دے اے اللہ مخلصین کو مستخلصین کو اپنے دینی کاموں پر جمع فرما دے مکاتب کو مدارس کو مساجد کو دینی کاموں کو اے اللہ آباد فرما دے اپنی نصرتوں سے مالا مال فرما دے جتنی رکاوٹیں آ رہی ہیں ان تمام رکاوٹوں کو اپنے کرم سے دور فرما دے اور آسانیاں مقدر فرما دے کام کرنے والوں میں اخلاص عطا فرما اے اللہ ہم کام کرنے والوں میں اخلاص عطا فرما استخلاص عطا فرما استخلاص عطا فرما آخرت کو سامنے رکھ کر ہم میں سے ایک ہے قاضی اپنے آخرت کو سامنے رکھ کر کام کرنے والا بنے اے اللہ موت تک اخلاص کے ساتھ استقامت کے ساتھ ہم میں سے ایک ایک کو اس کام پر قائم فرما ہم میں سے ایک ایک کو دین کے کاموں پر قائم فرما اخلاص اور استقامت عطا فرما اور اے اللہ مرنے کا وقت آئے تو کمال ایمان پر خاتمہ نصیب فرما اے اللہ مرنے کا وقت آئے تو اپنی مغفرت کے ساتھ اور کمال ایمان کے ساتھ خاتمہ مقدر فرما موت اور مابعد موت کی وقت مابعد موت کی تمام خیر و برکہ سے مالا مال فرما موت اور مابعد موت کی ہلاکتوں سے اور موت کے بعد کی آفتوں سے پوری پوری حفاظت فرما اے اللہ ہم آپ سے جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں ہمیں جنت الفردوس نصیب فرما جنت الفردوس سارے اعمال نصیب فرما استقامت عطا فرما اخلاص عطا فرما اے اللہ ہمارے پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما اے اللہ ہمارے پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما اے اللہ جو لوگ بیمار ہیں اے اللہ تم کو شفا عطا فرما عافیت عطا فرما اے اللہ جو نہ لوگ نہ جائے تو گرفتار ہے اے اللہ ان کو عافیت کے ساتھ بھری فرما اے اللہ ان کو عافیت کے ساتھ بھری فرما جو جس دشواری میں ہے جس پریشانی میں ہے یا اللہ آپ خوب جانتے ہیں ایک ایک بندے کو ان کی پریشانیوں میں سے دشواریوں میں سے بیماریوں میں سے نجات عطا فرما عافیت عطا فرما صحت عطا فرما توفیق عطا فرما اے اللہ دارین کی عافیت ہمارے لیے مقدر فرما ہمارے جن بھائیوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہو لکھا ہو یا اللہ ان سب کی جائز مراد پوری فرما ان کے بیماروں کو شفا عطا فرما ان کے پریشان حالوں کو پریشان کی دور فرما جو ناجائز محفوظ ہیں انہیں بھری فرما جو دشواریاں ان کے سامنے ہیں اے اللہ اپنے کرم سے آسانیوں سے بدل دے ہمارے اس اجتماع کو قبول فرما ہمارے اس اجتماع کو قبول فرما ہمارے اجتماع کو قبول فرما اور جتنے بھی اجتماع ہو چکے ہیں آئندہ ہمارے ہونے والے ہیں اے اللہ ان سب کو قبولیت ان سب میں قبولیت ڈال دے اور اس کو ہدایت عامہ کا ذریعہ فرما دے ہدایت عامہ کا ذریعہ فرما دے اور امتی کو اے اللہ مقصد زندگی پر قائم فرمنے کا ان اجتماع کو ذریعہ فرما دے تمام رکاوٹیں دور فرما دے اپنی طرف سے آسانیاں اپنی طرف سے برکات ہمارے لیے مقدر فرما تمام اسفار کو جو ساتھیوں کے ہونے والے ہیں ان تمام اسفار کو آسان فرما اس میں برکت عطا فرما اور جس مقصد کے لیے سفر ہو رہے ہیں ان مقصد کو آسان فرما دے اے اللہ اپنی طرف سے ترقیات عطا فرما اور جو خیر آپ اپنے نیک بندوں کو دیا کرتے ہیں وہ ہم کو بھی عطا فرما دے اور جن جن شور و فتنوں سے اپنے نیک بندوں کو بچایا کرتے ہیں ہمیں بھی اپنی حفاظت و بچا میں لے لے جن دوستوں نے دعاؤں کے لیے کہا لکھا ان سب کے جائز مرادوں کو پورا فرما اور خدمت کرنے والوں کی خدمت قبول فرما خدمت کرنے والوں کی خدمت قبول فرما اے اللہ سمجھانے والے تشکیل کرنے والے جن جتنے جو محنت کی ہے اس سب کو قبول فرما کر اپنے مقبول بندوں میں ہم سب کو داخل فرما وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق محمد و آلہ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. اذان کے لیے کیا؟